بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے. سو اٹس بیک. آئی ایم ہیپی ٹو بی بیک ان دا فورن آفس. تھینک یو. میں آپ کے ذریعے یہ پاکستان کی عوام سے اور لوگوں سے ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا آغاز بھی پاکستان سے ہوگا اور اختتام بھی پاکستان سے ہوگا. ہمارا محور پاکستان اور پاکستان کے مفادات ہوں گے. پاکستان کے مفادات سب سے بالا اور میری نظر میں سب سے افضل ہیں. انشاءاللہ میری خواہش ہوگی کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کو اثر نو دیکھا جائے اور جہاں جہاں